بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایا صرف کا تیری, ایا کا صرف تیری, کا جو ہے وہ اسم ضمیر ہے یعنی کہ پروناؤن ہے, ایا کا مطلب صرف ہے, ایا کا جب دونوں کو ملائیں گے تو صرف تیری. نعبدو, نا بھی جو ہے یہ پروناؤن ہے جس کا مطلب ہے ہم, اعبدو عبادت کرتے ہیں, اس طرح سے نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. وا اور, ایا صرف کا تیری یا تجھ سے, و ایا کا اور صرف تجھ سے. نستعین, نا ہم نے پہلے بھی پڑھا ہے, نا کا مطلب ہے ہم, یہاں بھی نا کا مطلب ہے ہم. استعی سے نکلا ہے لفظ جس کا مطلب ہوتا ہے مدد طلب کرنا, مدد چاہنا, مدد مانگنا, اس طرح سے جب ہم اس کو نا سے ملائیں گے تو نستعین ہم مدد چاہتے ہیں یا ہم مدد طلب کرتے ہیں. و ایا کا اور صرف تجھ سے یا صرف تیری, نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. ایا کا نعبدو صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں, و ایا کا اور صرف تجھ سے, نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں یعنی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے التجا کر رہے ہیں, ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں.